ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه صلوات وأتم التحيات وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد محترم بزرگوں اور بھائیوں کلمہ پڑھنے والا اللہ پاک سے وعدہ کرتا ہے, کلمے میں اللہ سے وعدہ ہے اور اللہ سے اگریمنٹ ہے. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا کہ ایمان والوں مجھ سے میرے وعدوں کو پورا کرو. ان کو لے کے ادھر پیچھے بیٹھ جاتے تھے, زیادہ سہولت رہے گی ورنہ آواز وہاں ہوگی. زیادہ چلانا نہیں پڑے گا, پاک میں تعالیٰ جل جلالہ ومن والہ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, ایمان والو وعدوں کو پورا کرو. اب ہم نے اللہ سے کب کیا وعدہ کیا بھائی؟ کبھی ہماری ملاقات نہیں ہوئی, کبھی ہم نے بات چیت نہیں کی ان سے, کبھی کچھ لینا دینا نہیں ہوا. علماء فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس آدمی نے کلمہ پڑھا, مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ جس نے کلمہ پڑھا ہے اس نے اللہ سے وعدہ کیا ہے. اور اللہ فرما رہے ہیں کہ جب تم نے کلمہ پڑھ لیا تو جو وعدہ اس میں ہے اس کو پورا کرو. کلمہ نہ پڑھتے, کسی کہا تھا تمہیں کہ پڑھو, من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, جو چاہے ایمان لائے جو چاہے نہ لائے. مگر اتنی بات ہے کہ جو ایمان نہیں لائے گا وہ جہنم میں جائے گا. ان اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها, جو بے ایمان رہے گا وہ جہنم میں جائے گا, باقی مرضی ہے. لیکن کلمہ اگر پڑھ لیا ہے تو پھر میرے ساتھ ایک وعدہ ہے. اچھا, وعدوں کی ایک بات ایسی ہوتی ہے میرے دوستو کہ لفظوں میں نہیں ہوتی, انکلوڈ ہوتی ہے, اندر اس میں ہوا کرتی ہے. جیسے شادی, ہم لوگوں میں سے بہت سو کی شادی ہو گئی, کچھ نوجوان ہیں بس جن کی نہیں ہوتی, اکثر کی تو ہوگی. تو شادی میں ہم نے وعدہ کیا ہے, لیکن جب شادی کی تھی تو اس میں ایسے کوئی لفظ نہیں ہے جس میں وعدے کے معنی پائے جاتے ہوں. لڑکی نے, لڑکی کے وکیل نے کہا کہ بھائی ہم اتنے مہر کے بدلے میں ان گواہوں کی موجودگی میں آپ کے نکاح میں دیتے ہیں, آپ کو قبول ہے؟ اس نے کہا جی ہاں مجھے قبول ہے. تو اس نے کہا میں آفر کرتی ہوں, یہ میں اس کا وکیل آفر کرتا ہے اس کی طرف سے. ہم کہتے ہیں ہاں ہم نے آفر کو قبول کر لیا, یہی تو ہے نا اس میں ایجاب و قبول میں. اب اس کے بعد میں لڑکی کہتی ہے کہ بھائی کھانا لاؤ, روٹی لاؤ, تو کہتے ہیں یار اپنی روٹی کی تو کوئی بات ہی نہیں تھی. نکال کے دیکھ رہے ہیں پنچنامے میں, وہ پورا سیاہی نامہ جو ہوتا ہے شادی کا, اس میں دیکھ رہے ہیں کہ روٹی کا کہاں بیان ہے. یار رہائش کا انتظام کرو, شادی ہو گئی اپنے ہم رہتے ہیں کہیں, لیکن اس کا تو کوئی میرے سے نہیں ہے معاملہ. لفظوں میں نہیں ہوتی وہ چیز, لیکن ہمیں پتا ہے کہ زندگی بھر کے لیے ہوتی ہے. وعدہ بھی ایسا وعدہ ہے کہ بس بہت پکا وعدہ ہے. ہمارے یہاں ایک بڑے میاں تھے مکتھل میں, حیدرآباد کے قریب مکتھل ایک جگہ ہے. جب بھی کوئی شادی میں جیسے وکیل آفر کرتا لڑکی کا اور لڑکا کہتا ہاں میں نے قبول کیا, تو بڑی میاں پیچھے سے پکارتے پھنس گیا بیٹا, زندگی پھنس گیا. بولتے
रोड वर्ड फंस गया। तो जिंदगी भर के लिए एक ऐसी चीजों का एग्रीमेंट हो जाता है जो लफ्जों में बिल्कुल नहीं बोला गया, और अगर कुछ समझ में भी आता तो एक दो मरतबा, चार मरतबा, छह मरतबा के लिए, चलो भाई चार छह रोटियां दे दी, दो चार पैकेट दे दिए रोटी के, किस्सा खत्म, तो वादा पूरा हो गया, नहीं हमेशा के लिए एक मसला हो गया जिंदगी भर के लिए। तो वादे में बाद मरतबा अल्फाज अलग होते हैं, उसमें इंक्लूड जो चीजें हुआ करती हैं वो अलग हुआ करते हैं। कलमे के साथ यही कहानी है, हमने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, इसमें ये वादा है अल्लाह से कि या अल्लाह हम आपकी बंदगी करेंगे, और हमने मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा, इसमें ये वादा है कि हम आपके रसूल, आपके हबीब और आपके महबूब की इत्तेबा करेंगे, उनकी गुलामी करेंगे, ये वादा है। अब अल्लाह की बंदगी करना, ये जो है ना कि अल्लाह की बंदगी करेंगे का वादा, इसीलिए ये एक समझने की चीज है थोड़ा सा, वो ये है कि कुरान पाक में ये मजमून है कि दीन एक ही है, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक दीन एक ही है। इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, यही इस्लाम पहले भी था। तो वो दीन एक क्या है? वो दीन एक ये है कि आदम अलैहिस्सलाम हो या उनके बाद कोई पैगंबर हो, या उनके बाद कोई पैगंबर हो, या उनके बाद कोई पैगंबर हो, सबसे सब अल्लाह की तरफ से एक ही बात कहते थे, वो ये कि तुम मेरी बंदगी करोगे, ये वादा करो, मेरे बंदे बनोगे, बस मेरे बंदे बनोगे का मतलब ये कि अपनी मर्जी छोड़ोगे, मैं जैसा बोलूंगा, जो बोलूंगा, जब बोलूंगा वो करना, ये है बंदगी। चुनाचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़वाते थे, अल्लाह के पैगंबर थे, अल्लाह तआला जो कहलवाते जाते थे वो कहते थे और बंदगी करवाते थे। मूसा अलैहिस्सलाम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़वाते थे, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से पूछते थे कि इनसे क्या बोलना है, इनसे क्या करवाना है, तो मूसा अलैहिस्सलाम वो कहते जाते थे कि अल्लाह पाक अब ये कह रहे हैं तुमसे, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं, वो करते जाते थे। इसीलिए दीन एक ही है, दीन एक ही रहा है। कान अन्नास उम्मतों वाहिदा, लोग एक ही उम्मत थे। इन्ना वहीना इलैक कमा वहीना इला नूह वन्नबियीन मिन बादी, हमने आपकी तरफ ऐसी ही वही भेजी है जैसे हमने नूह के पास वही भेजी थी और उनके बाद वाले नबियों के पास वही भेजी थी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो किताब अपनी शुरू की है बाबु बदइल वही से, कैफा काना बदउल वही इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही की इब्तिदा कैसे हुई, उसका उनवान जो उन्होंने कायम किया वो यही आयत है, इन्ना वहीना इलैका कमा वहीना इला नूह वन्नबियीन मिन बादी, जिसमें इमाम बुखारी ने बहुत सी चीजें समझाई हैं, उसमें से एक बात यह है कि दरअसल अल्लाह पाक अपने बंदों से जिस वक्त जो चाहता है वो बंदगी है। जैसे आदमी किसी के पास नौकर है तो उसका बॉस जिस दिन उसको जो काम बोलेगा वही उसकी नौकरी है। अभी कहता है कि भाई तुमको वकील के पास जाके पेपर जमा करके आना है, नौकरी यही है कि वकील के पास जाके पेपर दे के, अभी कहता है कि ये सामान डिलीवर करके फला जगह पे देके आना है, तो वो सामान देके आना वही नौकरी है। ये भी कहता है कि काउंटर पे तुमको बैठे रहना है, वो काउंटर पे बैठे रहना वही नौकरी है। बंदगी के अंदर भी यही बात है, जो बात कही जाए, जिस वक्त कही जाए, जिस नबी के जरिए से कहे उसको मान लेना। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है और हर नबी जब आते वो यही वादा लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आपने भी यही वादा लिया है सारे इंसानों से, इसलिए हर नबी को मानना जरूरी है कि नबी तो बीच में तर्जमान है, खाली रसूल है, अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के भेजे हुए हैं कि वो अल्लाह की तर्जमानी करने वाले हैं, क्योंकि बंदा अल्लाह से मिल नहीं सकता, बंदा अल्लाह को देख नहीं सकता, बंदा अल्लाह से बात नहीं कर सकता। जिन्होंने भी बात करने की बात कही वो मारे गए। मूसा अलैहिस्सलाम 70 आदमियों को लेकर तूर पहाड़ पर गए थे, वक्तार मूसा कौमहु 70 रजुलन लिमीकातिना, मूसा ने मुंतखब कर लिए, चूज कर लिए 70 आदमियों को हमारे वादे के मुताबिक। असल में मूसा अलैहिस्सलाम ने जाके ये कहा था कौम से कि अल्लाह ताला ने ये किताब दी है, वो तो किताब फिजिकल थी, कुरान पाक तो वही के जरिए से नाजिल हुआ, हुजूर ने फरमाया कि ये वही है जो मुझ पर उतरी। मूसा अलैहिस्सलाम पर वैसे नहीं आई थी वही, मूसा अलैहिस्सलाम पर तो अलवाह आए थे, प्रिंटेड आया था, प्रिंटेड मैटर आया था, तख्तियों पर लिखा हुआ था। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये अल्लाह पाक ने भेजा है, ये कहां से आया, ये कैसा आया, ये हमारी समझ में नहीं आ रहा कि ये प्रिंट होके आएगा कैसा। तो उन्होंने कहा कि चलो मैं कहलवा देता हूं, तो वहां गए तूर पहाड़ पर उनको ले गए, वहां
موسیٰ علیہ السلام کی دعا پر آواز آئی کہ یہ ہماری کتاب ہے، اس کو قبول کرو. تو انہوں نے ایک بات کہی کہ اس کی کیا شوریتی ہے کہ یہ جو آواز آ رہی ہے اللہ میاں کی ہے. عجیب قوم تھی وہ، اس کی خصوصیات قرآن پاک میں بہت کھول کے ہیں، اور وہ اسی لیے ہیں کہ جن کو کتاب دی جائے گی ان کی سمجھ بڑا ٹھکانے پہ رہے. انہوں نے کہا لنوک مند اللہ کا حتہ نہ اللہ جہرا، ہم ایمان نہیں لائیں گے جب تک اللہ پاک کو علانیہ نہیں دیکھ لیں گے. کہ ہمیں کیا پتا کون بول رہا ہے، کون سی آواز ہے، پتا نہیں سے آپ نے کوئی بات لگا دی ہو. اس زمانے میں تو خیر یہ سسٹم بھی نہیں تھے، اب تو اور بھی زیادہ شبے کی بات ہو سکتی تھی. تو کہنے کہ یہ ہمیں کیسے معلوم. فاخذتهم الصاعقه بغتة، اللہ نے فرمایا بس ان کو جبرائیل علیہ السلام نے ایسی زور سے ڈانٹا اس بدتمیزی پر کہ سارے مر گئے اسی جگہ. اسی وقت 70 کے 70 مر گئے. موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے کہ پروردگار آپ کو پتہ ہی ہے کہ میری قوم کیسے ہے. اب مسئلہ یہ ہوگا کہ جو میں لے کے آیا ان لوگوں کو آپ کی بات سنانے کے لیے، یہ 70 کے 70 مر گئے، تو وہ پیچھے والے یہ بولیں گے کہ کچھ دان میں کالا ہے سب کو مروا دیا. ثم بعثناکم من بعد موتکم، اللہ نے ان کے سامنے 70 کے 70 کو زندہ کیا. سب قرآن پاک میں ہی ہے یہ سب واقعہ. لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر ادا کرو کہ دیکھو تم کو ایسے پھر چانس دے دیا. مرنے کے بعد پھر 70 کے 70 کو زندہ کیا. اچھا اس کے باوجود بھی جو ہے عجیب بات کہی بیوقوفوں نے. انہوں نے ایک بات یہ کہی کہ ٹھیک ہے ہم سن تو رہے ہیں لیکن ہوگا نہیں ہم سے. یہ سمعنا وعصینا، ہم سن تو رہے ہیں کہ ہاں یہ بات ہے لیکن ہم سے ہوگا نہیں. اصل اللہ پاک نے ہمیں ایمان کی دولت دی ہے، ذرا سوچے کہ اللہ پاک نے اس کو نقل فرمایا ہے اور نقل فرما کے اپنی ناگواری ظاہر فرمائی. کیسے بے خدا قوم تھی، کیسا اگریمنٹ تھا یہ کیسے لا الہ الا اللہ تھا یہ کہ سمعنا وعصینا، سن تو رہے لیکن ہوگا نہیں ہم سے. پھر اللہ پاک نے ان کو جو منوانے کا طریقہ اختیار کیا، اللہ کرے ہمارے ساتھ نہ ہو، اس میں یہ ہوا کہ طور پہاڑ اٹھا کے ان پہ سر پہ کر دیا. اور یہ لکھا ہے مفسرین نے کہ ایک بارش اوپر تھا بس پورا طور پہاڑ، اور کہا کہ لیتے ہو اس کو یا بھی دبا دو اس کے نیچے. یہ بھی قرآن پاک میں پرفانا فوقکم الطور خذوا ما آتیناکم بقوہ واذکروا ما فیہ لعلکم تتقون، ہم نے تمہارے اوپر طور کو اٹھا دیا تھا اور ہم نے کہا تھا کہ لے لو اس کو، جیسا بول رہا ہوں ویسا کرو ورنہ ابھی سب کو کچل دوں گا اس کے نیچے. چلیں گے ٹھیک ہے. اللہ نے پھر بعد میں شکایت کی کہ اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بیوقوفوں نے میری بات لی نہیں، موقع دے رہا ہوں دنیا میں. یہ پھر فرمایا اس کے بعد دنیا میں چند دن کا موقع مجھے دینا ہے. تو اصل بات یہ ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس وقت جو بندے سے فرمائے وہ کام کرنا ہوتا ہے بندے کو. یہ لا الہ الا اللہ کا ایگریمنٹ ہے، اسی لیے موقع کے اعتبار سے چیز بڑھ جاتی ہے گھٹ جاتی ہے اہمیت کے اعتبار سے. اسی لیے دین کے اندر جتنے کام ہیں اس میں نفی نہیں ہے کسی بھی چیز کی، حتیٰ کہ بعض مرتبہ نماز جیسی اہم چیز ہے مگر نماز توڑنا ضروری ہو جاتا ہے کہ اس وقت نماز کوئی نیک کام نہیں، چھوڑو اس کو. اس کی مثال فقہا نے لکھی ہے، ایک نابینا آدمی آ رہا ہے، ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، ایک نابینا ادھر سے آ رہا ہے، سامنے بہت بڑا مین ہول ہے اور ڈھکن اس کا نکلا ہوا ہے، اور وہ یہ سمجھ کے آ رہا ہے کہ بس مجھے جانا ہے سیدھا ہے. آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ سیدھا اس گڑے میں گرنے والا ہے. تو علماء نے فرمایا کہ اس وقت میں نماز پڑھنا گناہ ہے، اس وقت توڑنا فرض ہے نماز. چھوڑو یار نماز تو پھر ہوتی رہے گی، جان بچاؤ اس کی، نماز کو توڑ دینا فرض ہے. بعض لوگ جو ہے نا مخلوق کی خدمت، مخلوق کی جان بچانا اور جانا والا مخلوق کی سروس دینا، ویلفیئر کے کاموں کو جو ہے نا اگنور کرتے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں. بھائی بہت بڑی حیثیت ہے، بہت بڑا کام ہے یہ. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعتکاف میں ہوتے اور کوئی آدمی کسی بھی کام کے لیے بولتا تو اعتکاف چھوڑ کے جاتے. ارے یار اعتکاف کا کیا ہے، تو گھر میں اللہ کے پاس پھرا کے بیٹھ جائیں گے، وہاں یہ مخلوق کا کام ہے. اور حدیث شریف سناتے کہ میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنایا کہ کسی مسلمان کی معمولی حاجت کے لیے جانے سے کہ اس نے کوئی کام لگایا اور آپ اس کی مدد میں چلے گئے،
اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان میں تین خندق آ جاتے ہیں اور ہر خندق کی مسافت آسمان اور زمین کی اتنی ہے، جتنا زمین سے آسمان دور ہے ایک ایک خندق اتنی گیپ والی ہوتی ہے. ایسے تین آدمی کے درمیان اور جہنم کے درمیان آتے ہیں صرف کسی مسلمان کی ضرورت پر چلے جانے. اب جو آدمی صبح سے شام تک سروس دیتا ہے، خدمت کرتا ہے، کتنے مخلوق کی بھلائی کرتا ہے، ہم کہیں گے یہ کچھ بھی نہیں ہے تو بیکار ہے. ایسا کیسا ہوتا ہے یار، یہ کیسی بات ہے؟ دین کے کام، دین کو اصل سمجھنا میرے دوستو بڑی چیز ہے. پہلے دین کی فہم ہے اصل. ہر موقع کے اعتبار سے کام کی اہمیت اور نزاکت ہوتی ہے. نماز کے وقت نماز کے موقع پر نماز ہے، روزے کے موقع پر روزہ ہے، زکات کے موقع پر زکات ہے، حج کے موقع پر حج ہے، ماں باپ کی خدمت کے موقع پر ماں باپ کی خدمت ہے، کمائی اور نوکری کے موقع پر کمائی اور نوکری ہے، بیوی بچوں کے حقوق کے موقع پر بیوی بچوں کے حقوق ہیں، مخلوق کی خدمت مسلمانوں کی خدمت اور بھلائی کے موقع پر مخلوق کی خدمت ہے، تبلیغ کے موقع پر تبلیغ ہے. سب اپنی اپنی جگہ پر. اسلام میں اسلام اصل کلمہ لا الہ الا اللہ بندگی کا نام ہے، کہ یہ پہچان لینا کہ حال کا امر کیا ہے، اللہ پاک مجھ سے چاہتے کیا ہیں. اپنی مرضی کو چھوڑ دینا، اپنی مرضی کو چھوڑ کر اللہ کی مرضی کو پہچاننا اور جاننا، اور اللہ پاک کی مرضی کو جاننا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہی ممکن ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت علماء کے پاس ہے، علماء سے پتہ چلے گا کہ اللہ کی مرضی کس کنڈیشن میں، کس حال میں، کیا ہے، کس کے لیے کیا ہے، کیسی ہے. یہ اللہ پاک کی بندگی، یہ وعدہ ہے ہمارا. اب چونکہ یہ اللہ پاک کے ساتھ ہمارا وعدہ ہے، تو اس وعدے کو، اس وعدے میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں، کب کب شامل ہیں، اس کو سیکھنا ہے. اس میں دو چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں. ایک تو اس بات کو سیکھنا ہوتا ہے کہ اپنا مائنڈ بنانے کے لیے کہ ہاں مجھے اس وعدے کے مطابق ٹائم نکالنا ہے، اس وعدے کے مطابق مجھے اپنی زندگی گزارنی ہے. جب تک آپ مائنڈ نہیں بناتے راضی نہیں ہوتے کسی کام کو کرنے. پہلے اپنا مائنڈ بنانا ہوتا ہے. یہاں انگریزی، یہاں کے لفظوں میں مائنڈ بنانا بولتے ہیں اس کو. اسی وجہ سے کوئی بھی چیز خریدتے پھر جا کے واپس کر دیتے، بولتے کیا ہوا، تو چینج مائی مائنڈ، میں نے اپنا مائنڈ چینج کر لیا، میں مائنڈ بنا رہا ہوں، مائنڈ پیس کے لیے کر رہا ہوں. یہاں پہ مائنڈ کا لفظ ہے، اور ہمارے پاس ہندوستان پاکستان کی زبان میں اس کو مزاج بنانا کہتے ہیں. پہلے آدمی کو اندر سے تیار ہو جانا پڑتا ہے کہ میں ایسا ہی کروں گا، اور یہ جو ہوتا ہے میں ایسا ہی کروں گا، اس کے لیول ہیں بہت سے. ایک لیول ایسا ہوتا ہے کہ جب یہ بندہ مائنڈ بناتا ہے کہ میں ایسا ہی کروں گا، تو پھر وہ ویسا ہی کرتا ہے، پھر کسی کی پرواہ اس کو نہیں رہتی. تو ویسا مائنڈ بننا ہے کہ میں اللہ پاک کے ساتھ وعدہ کر چکا ہوں، میں اللہ پاک جیسا فرماتے ہیں ویسا ہی کروں گا. اس کو کہتے ہیں مزاج بنانا. اس کی محنت ہوتی ہے، اس کو اندر کا نور کہتے ہیں، اور اس کو نور ایمان بھی کہتے ہیں، اور اس کو مزاج ایمان بھی کہتے ہیں. الفاظ بہت ہوتے ہیں، کسی بھی چیز کو تعبیر کرنے کے، سمجھانے کے الفاظ بہت ہوتے ہیں. حضرت یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ کا جو جملہ ہوا کرتا تھا وہ یہی ہوتا تھا کہ جیسے ایمان بنے گا تو ایمان کا مزاج بن جائے گا، جیسے یقین بنے گا یقین سے مزاج بن جائے گا. وہ یوں فرمایا کرتے تھے کہ جیسے اسی نور ایمان کا نام مزاج ہے، نور ایمان کا نام مائنڈ بن جانا ہے. جب آدمی میں ایمان کا نور اتر جاتا ہے کہ ہاں اللہ پاک میرے رب ہیں، اور میں اللہ کو اپنا رب مان کے راضی ہو گیا ہوں، خوش ہوں، اور اللہ پاک ہی میرے الہ ہیں، اور اللہ پاک ہی میری عقیدتوں کا، میری توجہات کا، میرے خرچ کا، میری آمد کا، میری چاہت کا، میری محبت کا، میری نفرت کا مرکز وہی ہیں، انہی کی وجہ سے میں کسی سے محبت کروں گا، انہی کی وجہ سے میں کسی سے نفرت کروں گا، انہی کی وجہ سے میں خرچ کروں گا، انہی کی وجہ سے میں خرچ نہیں کروں گا. من آتا للہ و من آ للہ. اس کے بعد کیا ہے حدیث یاد ہے کسی کو، کہ جس نے اللہ کے لیے دیا اور اس نے اللہ کے لیے منع کیا، اور فقط استکمل الایمان، چار چیزیں ہیں نا، محبت اور بغض. ہاں، من احب للہ و ابغض للہ و اعطى للہ و منع للہ، فقط استکمل الایمان. محبت کی بنیاد بیوی ہو، بچے ہوں، دوست احباب ہوں، اللہ بلا کوئی ہو، اللہ بن جائے. ڈائریکٹ کسی سے محبت نہیں، انڈائریکٹ سب سے. اللہ نے کہا اس سے محبت کرنے کو، یا اولاد سے محبت ہے. اولاد اللہ نے کہا بیوی سے محبت کرنے کو، اس لیے بیوی سے محبت کر رہا ہوں. اللہ نے کہا بیوی کو کہ شوہر سے محبت کرے، وہ شوہر سے محبت کرے. اللہ نے کہا ماں باپ کو کہ اولاد سے محبت کریں، وہ اولاد سے کرتے ہیں. اللہ نے کہا اولاد کو کہ ماں باپ سے کرو، تو وہ ماں باپ سے کرتے ہیں. اللہ نے کہا دوستوں سے محبت کرو ایمان والوں سے، تو ایمان والوں سے کرتے ہیں. اللہ نے کہا بےمانوں سے نفرت رکھو، تو بےمانوں سے نفرت رکھتے ہیں. من احب للہ و ابغض للہ، بغض اور محبت، نفرت اور دوستی، یہ دونوں کی بنیاد اللہ پاک ہو جائے.
کیونکہ دل کا رخ جب ہوتا ہے تو یہی شکل ہوتی ہے. اللہ کی طرف جب دل متوجہ ہوتا ہے جو آپ کو پسند وہ مجھے پسند, جو آپ کو نہیں پسند وہ مجھے نہیں پسند. اور خرچ کیا اللہ کے لیے اور نہیں خرچ کیا اللہ کے لیے, یہ چار صفت آ گئی کسی ایمان والے میں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس کا ایمان کامل ہو گیا, چونکہ یہ ایمان کے مزاج کے بننے کی علامت ہے, نور ایمان کے حاصل ہونے کی علامت ہے کہ یہ نور ایمان اس کو مل گیا ہے. اس کو داخلی نور بھی کہتے ہیں کہ ہمارے دل کے اندر ایک نور آ جائے. نور سے مراد ایک روشنی نہیں ہوتی, چونکہ روشنی نور کا نام نہیں ہے. قرآن پاک کی جو لینگویج ہے, اسلام کی جو لینگویج ہے, وہ سمجھنا ایک کام ہے. نور روشنی کو نہیں بولتے, اللہ کے نور سے ہی رات اندھیری ہے. اللہ کے نور سے رات کیا ہے؟ سیاہ ہے. کیونکہ اللہ پاک نے اپنے نور سے رات کو سیاہ بنایا, اللہ پاک نے اپنے نور سے دن کو روشن بنایا. تو نور جو ہے وہ ایک دوسری چیز ہوتی ہے. دل میں نور ایمان آئے گا مطلب کوئی روشنی نہیں ہوگی کہ آپ دل کے اندر کوئی لائٹ محسوس کریں کہ جھک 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 کر رہا ہے. نہیں, دل کے اندر ایک وہ ہوتا ہے کہ اللہ سے محبت, اللہ پاک پر ایمان کے تقاضے کی وجہ سے آدمی کا مائنڈ بن جانا. میرے دوستو, یہ دعوت کی جو محنت ہے, یہ مائنڈ بنانے کی محنت ہے اصل میں, کہ ہم اللہ کے راستے میں نکل کر مسجد والے ماحول میں رہ کر اللہ کی طرف لوگوں کو بلا کے اللہ کی عظمت لوگوں کے سامنے بیان کر کے اللہ کی عظمت سن کے صبح شام دوپہر تعلیم میں اس میں اس میں مائنڈ بن جاتا ہے. اور اس کا کلمے کا جو دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ, اس میں ہمارا یہ ایگریمنٹ ہے کہ یہ چونکہ اللہ کے رسول ہیں, اللہ نے بھیجا ہے ان کو, اور اللہ کی بات کی ترجمانی کرنے والے ہیں, یہ اللہ کی مرضی کی ترجمانی کرنے والے, ٹرانسلیشن کرنے والے ہیں, اللہ کی مرضی کیا ہے نامرضی کیا ہے, اس وجہ سے ہم ان کی اتباع کریں گے, ہم ان کی غلامی کریں گے, یہ وعدہ ہے. تو یہ مائنڈ بنانا ہوتا ہے کہ بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اتباع کریں, اللہ کی بندگی حضور کے راستے, کیونکہ بندگی کا راز کس میں ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں. بمصطفیٰ برساں خیشرا کے دی ہما اوس اگر بہو نے رسیدی تمام بول حبیس. مصطفیٰ کے راستے سے آؤ اللہ کے پاس, اس لیے کہ دین اسی کا نام ہے. اگر اس راستے سے نہیں آؤ گے تو جس راستے سے بھی جاؤ گے وہ ابو لہبی راستہ ہے. بمصطفیٰ برساں خیشرا کے دی ہما اوس, مصطفیٰ کے راستے سے آؤ کہ دین اسی کا نام ہے. اگر بہو نے رسیدی, اگر اس راستے سے نہیں جاؤ گے تو تمام ابو لہبیس, تو پھر جس راستے سے بھی جاؤ گے وہ ابو لہبی راستہ ہے. اور ابو لہب کا تو آپ کو پتا ہے کہ تبت یدا ابی لہب وتب ما غنا عنہ مالہ وما کسب, نہ مال کمایا ابو لہب کے, نہ جو کچھ اس نے کمایا تھا وہ کمایا. سیصلا نارن ذات لہب, وہ ایسے آگ میں داخل ہوگا جو لہب والی ہے, بھڑکنے والی. ابو لہب کو بھی ابو لہب اسی لیے کہتے تھے کہ بہت گورا تھا اور بہت سرخ تھا, تو دھوپ کے اندر تمتماتا تھا, دھوپ میں چمکتا تھا, ایسا لگتا تھا جیسے انگار کا شعلہ ہے. اس وجہ سے لقب ہی اس کا ابو لہب پڑ گیا تھا. تو سیصلا نارن ذات لہب, اللہ نے فرمایا کہ جب ابو لہب ہے, لہب والا ہے, تو لہب ہی میں اس کو ہم ڈال دیتے ہیں, جہنم کے شعلوں میں ڈال دیتے ہیں. سیصلا نارن ذات لہب اگر بہو نہ رسیدی تمام ابو لہب, سب ابو لہب ہی راستہ ہے اس کے علاوہ, اگر مصطفیٰ کے راستے. تو اللہ پاک کی بندگی کرنا ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا ہے. کلمے میں میرے دوستو, ایمان لانے میں, مرد ہو, عورت ہو, بچہ ہو, بوڑھا ہو, پڑھا لکھا ہو, بے پڑھا لکھا ہو, عالم ہو, جاہل ہو, بزنس مین ہو, اونر ہو یا مزدور ہو, نوکر ہو, کوئی ہو, ہم نے سب چیزیں دوسرے نمبر پر ہیں, سیکنڈری ہے. پہلے یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کا وعدہ کیا ہوا ہے ہم نے, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا وعدہ کیا ہوا. اور مائنڈ کس طرح بننا چاہیے میرے بھائیوں, میرا آپ کا مائنڈ ایسا بننا چاہیے کہ اتباع کا جو مفہوم ہے وہ صادق آ جائے, وہ پورا پڑ جائے. اتباع کا مفہوم کیسے پورا پڑتا ہے؟ حضرت مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ اس مضمون کو بہت اچھا کھولتا ہے. حضرت مالک ابن دینار ایک بہت بڑے سیٹ آدمی تھے, اور اس زمانے میں انسانوں کی بکری ہوتی تھی, غلام خریدے جاتے تھے, بیچے جاتے تھے. جیسے نوکر رکھے جاتے ہیں نا ابھی اپن پیسہ دے کے, ایک وہ شکل ہوتی ہے. ایک شکل یہ ہوتی ہے کہ آدمی کو خرید لیتے تھے کہ زندگی بھر کے واسطے وہ اس کا مالک ہے, جو چاہے کام لگائے, جب لگائے, جیسے لگا, اپنے پاس ہی رہتا تھا, اس کے زندگی بھر کے واسطے اس کا غلام رہتا تھا, وہ پیسے دے کے لیتے تھے. تو خرید لیا انہوں نے ایک غلام کو, حضرت مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے. گھر لانے کے بعد میں اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ تو کہنے لگے میرا نام کیا حضور, آپ نے مجھے خرید لیا ہے, تو آپ جو نام دیں گے اب میرا وہی نام ہے. جب آپ میرے مالک بن گئے اور آپ نے مجھے خرید لیا, میں آپ کا زر خرید ہوں,
तो आप में अब मेरा नाम, मेरा कोई नाम नहीं है, मेरा वही नाम है जो आप दे दें, लल्लू पंजू जो रखना है रख लें, रमजानी शाबानी रखना है जो रखना है रख लें, घसीटा वाला, टमाटे वाला, कोठे वाला, दही वाला, अखरोट वाला, जो रखना है मर्जी है, जो है आप बोलें, नाम मेरा वही है जो आप बोलेंगे। यार बड़ा अजीब आदमी। अच्छा पूछा कि भाई अच्छा तुम पहनना क्या पसंद करोगे, क्योंकि हम पैसे वाले, बहुत पैसे वाले थे मालिक मदीना, कहने के जो तुम कहना, जो तुम्हें लिबास पसंद है वो हम आपको फराहम कर देते हैं। कहने के हुजूर जब आपने मुझे खरीद लिया तो मेरा क्या लिबास, जो आप पहना देंगे वो पहन लूंगा, ऐबन बनवा देते ऐबन, कुछ और पहना दे तो पहना दे, तोप दे देते हैं तो तोप दे दीजिए, नहीं कुछ और पहनाना है बनियान देना है बनियान दे दीजिए। तो सर यहाँ बड़ा अजीब आदमी। कहने के तुम पता नहीं किस इलाके के रहने वाले हो, क्या खाना है तुम्हारा शौक है, क्योंकि हर आदमी अलग है, किसी को खिचड़ी कड़ी पसंद है, किसी को खिचड़ी खट्टा पसंद है, किसी को फिश पसंद है, मछली चाहिए मांस मछली चाहिए, एक एक आदमी का एक एक मिजाज है। कहने के तुम खाओगे क्या, क्या खाना पसंद करोगे, हम इंतजाम कर देंगे। कहने के हुजूर मैं तो गुलाम हूं, आपने मुझे खरीद लिया, अब जो आप मुझे खिला देंगे वही मैं खाऊंगा, मेरी अपनी कोई पसंद नहीं है, आपने मुझे खरीद लिया मैं हुई है, मैं अपना, मेरा अपना नहीं होता तो मैं खाने के बारे में कहां कहूं कि मैं ये खाता हूँ वो खाऊंगा। बड़ी हैरत में पड़ गए। फिर आखिर से सवाल ये किया कि अच्छा भाई तुम रहोगे कहाँ, बड़ी कोठी हमारी है, बहुत बड़ा मकान था उनका, हवेली थी, जहां आप कहोगे वहां तुम्हारी रहाइश का इंतजाम कर देते हैं। कहेंगे हुजूर कैसी बात फरमाते हैं, आप जब मुझे खरीद चुके हैं, आप चाहे मुझे घोड़ों के अस्तबल में बिठा दें, वहां मेरा बिस्तर डाल दें, वहां पड़े रह जाऊंगा, आप चाहे मुझे कोई कमरा अलाट कर दें तो उसमें चला जाऊंगा, मेरे लिए मेरी अपनी कोई मर्जी। वो अल्लाह वाले थे, उन्होंने कहा कि यार तू, मैंने तुझे खरीदा जरूर है लेकिन तू गुलाम रहने के काबिल नहीं है, जा मैंने तुझे आजाद। और फिर उसके बाद फरमाया कि तूने मुझे गुलामी का सलीका सिखा दिया कि गुलामी होती कैसी है, गुलाम क्या होता है, किसी की इत्तबा करने वाला क्या होता है, ये बता दिया। हज़रत मालिक इब्न दीनार के इस किस्से ने यह बता दिया कि एक मुहम्मदी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक अपने आका को चाहने वाले को, एक अपने आका से मोहब्बत करने वाले को, एक सरकार से, एक शाफ़ी महशर से, एक साकी कौसर से, एक शफी उल मुज़निबीन से, एक रहमतुल आलमीन से गुलामी का रिश्ता रखने वाले का जो वादा है तो वो कैसे होगा। मेरे दोस्तों हमारे आका बहुत बड़े, सारी कायनात उनके लिए बनी है, सारे नबियों के वो सरदार हैं, शफात कुबरा उनके लिए, साहिब मकाम महमूद है वो, कल कयामत में एक ही कुर्सी है मकाम महमूद की जो अल्लाह के करीब है, स्पेशल जगह हुजूर ने फरमाया वो सिर्फ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। इसलिए हम अजान के बाद की दुआ में पढ़ते हैं वबाथ मकाम महमूद अनिल लदी वाद, एक ही जगह अव्वलीन और आखिरीन पूरे होंगे, उसमें बाबा आदम भी होंगे, इब्राहिम और नूह भी होंगे, सारे पैगंबर भी, एक ही कुर्सी है जिस पर सबसे बड़े आदमी को बिठाया जाने वाला है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिठाया जाएगा, उस पर साहिब मकाम महमूद है, जिसने अल्लाह पाक के महबूबियत का अंदाजा फरमाया, कितने मुकर्रब हैं अल्लाह पाक, कितने महबूब हैं अल्लाह के हमारे सरकार, आप साहिब लिबाउल हमद हैं कि लिबाउल हमद आपके हाथ में होगा, सारे नबी भी आपके झंडे के नीचे, सारे वली भी आपके झंडे के नीचे, सारे औलिया अल्लाह, सारे अख्ताब, सारे अगवा, सारे अवताब, सारे मकसूमीन, सारे आबादिला, जितने भी बुजुर्गों की किस्में हैं वो सब उनके झंडे के नीचे, लिबाउल हमद भी यदि हमद का झंडा मेरे हाथ में हो, साहिब शफात कुबरा है कि आपकी शफात पर ही हिसाब किताब शुरू होने वाला है, वरना सारी इंसानियत परेशान होने वाली है, उनके साथ हमारा गुलामी का एग्रीमेंट है, हमारी इत्तेबा का एग्रीमेंट मुआहदा है, दील है हमारी उनके साथ, कलमा पढ़ने वाला ये बात मानता है, इस बात का इकरार करता है और गवाही देता है दिल की सच्चाई के साथ। इसी वजह से खाली कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने से मुसलमान होने का हुक्म नहीं लगाते, आपको पता ही है, अशहदू बोलने लगाते हैं साथ में, जब कोई आदमी इस्लाम में दाखिल होगा तो अशहदू के साथ कलमा पढ़ाना पड़ता है उसको, यह मसला लिखा हुआ है किताबों में, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो, अशहदु अन्ना मुहम्मद, मैं गवाही देता हूं, यानी दिल की सच्चाई के साथ बोल रहा हूं, ऊपरी जुबान से नहीं बोल रहा हूं, ऐसे ही करूंगा, ऐसा ही होगा, मैं अपने दिल से बोल रहा हूं, उसको बताने के लिए अशहदु का लफ्ज बोला जाता है। हम भी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वालों में से, हम भी अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों में से, रोजाना पढ़ते हैं, नमाज में पढ़ते हैं, अत्तहियात में लगा दिया कि तशहुद पहले शहादत की गवाही दे के जाना यहां से, नमाज के आखिर में कायदा है ना, शहादत पढ़ो पहले, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये बात मेरी पक्की है, रात में सोने से पहले ये बोल के जाना पड़ता है अल्लाह पाक को। कुनूत पढ़ना वाजिब है ना अपने पास, उसमें क्या है,
اس میں علیک الخیر کے بعد کیا ہے؟ ونشکرو کا ولا نکرو کا ونخلعو ونطلقو من یفجرو کا، ہم آپ کا شکر کریں گے کوئی ناشکری نہیں کریں گے، اور جو آپ کے ساتھ فسق و فجور والی زندگی گزارتا ہے اس سے ہم الگ رہیں گے، سونے سے پہلے وعدہ کر کے جاؤ، اللہم ایاک نعبد ولک نصلی، آپ ہی کی عبادت کریں گے، آپ ہی کے لیے نماز پڑھیں گے، ونسجدو، آپ ہی کو سجدہ کریں گے، وإلیک نسعی، آپ ہی کی طرف دوڑیں گے، ہماری بھاگ دوڑ آپ ہی کی طرف ہوگی. اسی وجہ سے ہم جاب کے لیے بھی دوڑتے ہیں تو اللہ کی طرف ہی دوڑتے ہیں، ایک مسلمان کی دوڑ جاب کے لیے بھی اللہ ہی کی طرف ہوتی ہے. اللہ ہمیں ویسا نوکری کرنا سکھا دے، ہمیں پیسہ کمانا ایسا سکھا دے کہ ہمارا جاب کو جانا، نوکری کو جانا، بزنس پہ جانا، تجارت پہ جانا، جاب کی طرف شمار نہ ہو، اللہ کی طرف شمار ہو، اللہ ہی کے لیے ہوتا ہے. التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، ایمانداری کے ساتھ ہے، ایمان کے ساتھ ہے، اللہ کے فرائض کو ادا کرنے کے ساتھ ہے، فرائض ادا کر دیے ہیں، اس کے بعد میں آدمی صداقت کے ساتھ میں، سچائی کے ساتھ میں جا رہا ہے، امانتداری کے ساتھ ہے، انبیاء اور صدیقین اور شہداء اور صالحین کے ساتھ اس کا حشر ہونے والا ہے. تو جو آدمی ایسا کام کر رہا ہے جس کا حشر انبیاء اور صدیقین کے ساتھ ہوگا، وہ اللہ کی طرف دوڑ رہا نہیں تو پیسے کی طرف دوڑ رہا ہو. کیا ایمان کی دولت ہے صاحب، ڈالر کماؤ اور اللہ کی طرف دوڑنے والے شمار ہو جاؤ، یہ ایمان کی برکت ہے. تھوڑا سا مائنڈ کو چینج کرنے کا ہے، تھوڑا سا اپنے انداز کو بدلنے کا ہے. نوکری کرو کوئی مسئلہ نہیں، مگر کسب الحلال فریضہ بعد الفریضہ، فرائض ادا کر کے کرو، فرض چھوڑ کے مت کرنا، کیونکہ پھر اللہ کی طرف دوڑنے میں نہیں آئے. جو کرنا ہے وہ ان کی مرضی کے موافق کرنا ہے. بس تمہاری یہ دوڑ نوکری کے لیے ہے ہی نہیں، اللہ کے لیے ہے. وہی نہیں کہنا صاحب، آپ ہی کی طرف دوڑتے رہیں گے، ہم آپ ہی کی طرف بھاگیں گے، ہم کسی طرف نہیں بھاگیں گے، نہ بچوں کی طرف بھاگیں گے اور نہ جناب پیسے کی طرف بھاگیں گے، نہ عزت کی طرف بھاگیں گے، نہ دنیا کی طرف، آپ کی طرف بھاگیں گے. یہ پہلے یہ معاہدہ لے کے پھر سونے کے لیے بھیجا جاتا ہے، مگر چونکہ ہم جانتے نہیں کہ ہم کیا بول کے جا رہے ہیں، اللہ پاک کو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی فلم کا معاملہ فرماتے ہیں، وہ حلیم ہے، کہتے ہیں کہ میں بول کے جا رہا ہوں نا، بول کے جان دوں، اگر سے سمجھ رہا نہیں کہ کیا بول رہا ہے مگر بول کے تو جا رہا ہے، آج نہیں تو کل کوئی مولوی سمجھا ہی دے گا کہ کیا بول کے جاتا ہے. نرجو رحمتک ونخشى عذابك، یا اللہ تمہاری رحمت کی امید کرتے ہیں، آپ کے عذاب سے بھی ڈرتے ہیں، رحمت کی امیدوار ہو کے جا رہے ہیں، عذاب سے ڈرنے کے وعدے کے ساتھ جا رہے ہیں کہ ہم ایمان بین الخوف والرجا، ایمان تو ڈر اور خوف امید کے بیچ میں ہے. ان عذاب قبل کفار ملحق، چونکہ عذاب سے ڈر اس لیے ہے کہ عذاب تو کافروں کے ساتھ ہوتا، میں کافر مرنا نہیں چاہتا، میں کافر رہنا نہیں چاہتا. یہ رات میں ہم دعائے قنوت پڑھ کے، قنوت وتر کے اندر پڑھ کے جاتے ہیں، یہ سب لا الہ الا اللہ کا ترجمہ ہے، یہ سب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ ہے، اصل میں اس کی ڈیٹیل ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں کرنا جو پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ جو بات ہم کر رہے ہیں، جو بات ہم سمجھتے ہیں، جس بات پر ہمارا ایمان ہے، وہ کیا ہے، اس کے لیے ہم کیسے پھر ہوں، اس کے لیے ذہن بنا لیں اپنا کہ ہاں ایک ایمان والے کی زندگی بندگی کی ہوتی ہے، ایک ایمان والے کی زندگی اتباع کی غلامی کی ہوتی ہے اپنے نبی کے ساتھ میں، ہماری اپنی کوئی مرضی نہیں رہے گی. ظاہر ہے کہ اب میں اپنے دل میں سوچتا ہوں، آپ اپنے دل میں سوچیں، میں اپنے گریبان میں منہ ڈالتا ہوں، آپ اپنے گریبان میں منہ ڈالیں. کیا قرآن کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اس ترجمے کے مطابق ہم لوگ ہیں، اس تشریح کے مطابق ہماری زندگی ہے؟ بہت سے پیاسز، بہت سے گیپ ہیں، بڑے کھڈے پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے بور ہیں اندر، تو ذرا اس کو اسموتھ کرنے کا ہے، اس کو صحیح کرنے کا ہے. ہر ایک کو جب آپ ڈیٹیل میں جائیں گے تو محسوس ہوگا کہ ہر آدمی کو، مجھے اور آپ کو، عالم غیر عالم سب کو اس کی ضرورت ہے کہ ہم اس پر محنت کریں. تھوڑی سی محنت کر کے مینٹالٹی ویسی ڈیولپ کر لیں جیسے صحابہ کی ہوئی تھی. صحابہ کی زندگی میں ہماری زندگی میں جو فرق ہے وہ یہیں سے شروع ہے. اصل میں وہ ایمان لاتے تھے، جب ایمان لاتے تھے تو اسی مائنڈ کے ساتھ لاتے تھے. ایمان لاتے یہ مائنڈ ہوتا تھا ان کا، ایمان لانے کا مطلب بھی ان کے پاس یہ تھا. وہ لانے میں جو تعامل کرتے تھے، مسلمان نہیں ہوتے تھے، اس کی وجہ یہی ہوتی تھی. مسلمان جو نہیں ہو، آگے پیچھے ہوتے تھے، اسلام لائے نہ لائے، لائے نہ لائے، لائے نہ لائے. تو اسلام لانے میں آگے پیچھے ہونے کی بات یہ ہے کہ جس دن میں مسلمان ہوا اس دن مجھے اپنی مرضی سے ہاتھ اٹھا لینا ہے، اس دن میرا مزاج بدل جائے گا، اس دن میرے دوست بدل جائیں گے، اس دن میرے دشمن بدل جائیں گے، اس دن میرے تعلقات بدل جائیں گے، اس دن میری سب چیز ان ڈائریکٹ ہو جائے گی، ڈائریکٹ کچھ بھی نہیں رہے گی. چونکہ گویا مسلمانم بلرزم،
علامہ اقبال کہتے ہیں کہ جب اپنے کو میں مسلمان کہتا ہوں تو لرز یا کانپنے لگتا ہوں کہ دان مشکلات مسلمانی، کہ مسلمان کی مشکلات کیا ہوتی ہیں وہ سمجھتا ہوں، کہ مسلمان بولنے کا مطلب کیا ہوتا ہے. صحابہ کرام جب ایمان لاتے تھے تو سوچ سمجھ کے لاتے تھے کہ بھائی ایمان کا مطلب ہے اپنے آپ کو اللہ رسول کے حوالے کر دینا، سرنڈر ہو جانا ٹوٹلی. اذ قال له ربه اسلم، ابراہیم سے اللہ نے فرمایا اسلام لے آؤ. کیا مطلب؟ پہلے سے مسلمان نہیں تھے وہ، مطلب یہ تھا کہ جو بھی میں بولوں گا اس کے لیے سرنڈر ہو جانا، کیونکہ میں جو بولنے والا ہوں وہ بہت ہی زبردست امتحان ہونے والا ہے. قال اسلمت لرب العالمین، کہنے کے رب العالمین کے لیے میں سرنڈر ہوں. فرمائیے کیا فرمانا ہے. ایسا جگر تھا ابراہیم کا میرے دوستو، ایسا ایمان تھا، ایسا تعلق تھا اللہ کے ساتھ، ایسی محبت تھی اللہ کے ساتھ، ایسی فدائیت تھی اللہ تبارک و تعالیٰ پر کہ آپ فرمائیے صاحب کرنا کیا ہے. یعنی کہ بیٹے کو ذبح کر دیتے ہیں، ابھی دیکھ لیجئے کرتا ہوں نہیں کرتا. معصوم بیٹا، پیارا بیٹا، اکلوتا بیٹا، 90 سال کی عمر میں ہوئی سو اولاد. یہ بھی اللہ کی حکمت ہے کہ جب تک اولاد نہیں ہوئی تو اس کو چھوڑ دے کے آ جاؤ. چھوڑ دیا، اس کو ذبح کر دو جیسے بڑا ہو. کہنے کے ٹھیک ہے. اللہ نے فرمایا کہ ان ھذا لہو البلاء المبین، بڑی سخت آزمائش میں نے اس کو ڈالا تھا، لیکن مجھے دکھانا تھا کہ میرا خلیل ہے. یہ خلیل ایسے ہوتا ہے، ابراہیم خلیل اللہ. خلیل کہتے ہیں جگری دوست کو، پکا دوست، بڑی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابراہیم میرا بڑی. اب بڑی ہوتا ہے، یعنی کہ ایسا بڑی ہے کہ نہ بیوی کی پرواہ کرے گا، نہ بچوں کی کرے گا، نہ قوم کی کرے گا، نہ وطن کی کرے گا، نہ زمین کی کرے گا، نہ مال کی کرے گا، نہ جناب بکریوں کے ریوڑ کی کرے گا، نہ گایوں کے. ان کے واقعات میں ہے نا، بکریوں کے ریوڑ کے واقعات، گایوں کے ریوڑ کے واقعات، صرف اللہ کے نام پہ دے دیے تھے. ایک مرتبہ اللہ کا نام سننے کے لیے کہ لگے میری ساری بکریاں لے لو، ایک مرتبہ میرے اللہ کا نام سنا دو. ایک ایسی محبت کا غلبہ تھا ان کا. تو ایسے جب یہ چیز ہونے والی تھی نا، اس سے پہلے ابراہیم سے اللہ نے کہا تھا اذ قال له ربه اسلم، سرنڈر ہو جاؤ. قال اسلمت لرب العالمین، کہنے لگا میں مسلمان، میں اسلام لے آیا، میں سرنڈر ہو گیا. ہم مسلمان ہیں، ہوا تماکم المسلمین. دیکھو تم ابراہیم کی ملت ہو، انہوں نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. مسلمان کا مطلب انہوں نے تمہیں عمل سے بتایا ہے اپنے پریکٹیکل، کہ میرے لیے سرنڈر ہو جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے. اور دنیا میں چند دن کے لیے میں رکھتا ہوں صرف یہ چیز دیکھنے کے لیے، اس کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے پاس بلا لیتا ہوں. چلے گئے ابراہیم علیہ السلام تو چلے گئے، ہاجرہ بھی چلے گئے، اسماعیل بھی چلے گئے، کتنے دن کوئی رہتا ہے. حضور بھی چلے گئے، صحابہ بھی چلے گئے، اولیاء اللہ بھی چلے گئے، غوث آدم بھی چلے گئے، ایرانی پیر بھی چلے گئے، خواجہ اجمیری بھی چلے گئے، صابر کلیری بھی چلے گئے، نظام الدین اولیاء بھی چلے گئے، کوئی رہا ہی نہیں یہاں پہ. اور فرعون بھی گیا، حامان بھی گیا، شداد بھی گیا، نمرود بھی گیا، سب گئے. رہتا تو کوئی تھوڑے دن کے لیے یہی دیکھنا ہوتا ہے کہ کون میرا ہے کون میرا نہیں. اس لیے کلمہ پڑھنے والے کو یہ ضروری ہے میرے دوستو بھائیوں.